انعامات اور پرائز بانڈ کا چینی والا عمل۔ اس عمل کو کرنے کے لیے آپ بھائیوں کو کوئی پڑھائی، کوئی چلہ کاٹنے کی ضرورت نہیں، صرف چھوٹا سا عمل کرنا ہے، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کی مدد سے آپ پرائز بانڈ، لوٹو لاٹری یا اس کے علاوہ جو چاہے انعام نکال سکتے ہیں۔ آپ بھائیوں کے پاس اس کی پرچی موجود ہونی چاہیے۔ جو بھی انعام آپ نے لینا ہے، پرائز بانڈ یا کوئی بھی، آپ کے پاس پرائز بانڈ ہونا چاہیے۔ تو چلتے ہیں عمل کی جانب۔ تو آپ بھائیوں نے کرنا کچھ یوں ہے کہ 1 کلو چینی لے لینی ہے اور ساتھ 1 کلو دال لے لینی ہے۔ دال ویسے تو کوئی بھی ہو لے لیں، لیکن زیادہ بہتر ہے کہ آپ دال مونگ کی لے لیں اور اس پر یہ نقش بنا کر اس کو سرسوں کا تیل لگا کر چلا دیں۔ یعنی آپ نے یہ نقش، آپ کو سامنے سکرین پر دکھا رہا ہوں، اس کو بنا کر، نقش بنا کر اس کے اوپر سرسوں کا تیل ڈال کر آپ نے اس نقش کو جلا دینا ہے اور اس کی راکھ چینی اور دال میں مکس کر دینی ہے۔ اس کے بعد آپ ایک قبرستان میں چلے جائیں، بہت ہی پرانا قبرستان دیکھ کر، اور سب سے زیادہ پرانی، جو بھی آپ کو لگے کہ یہ سب سے زیادہ پرانی قبر لگ رہی ہے، اس قبر کے پاس آپ بھائیوں نے اس چینی کو اور دال کو گرا دینا ہے۔ یہ عمل آپ نے 7 دن مسلسل کرنا ہے، یعنی آپ نے چینی اور دال کو 7 حصوں میں تقسیم کرنا ہے۔ پہلے آپ نے چینی اور دال کو 7 حصوں میں تقسیم کرنا ہے، پھر آپ نے پہلے دن والا حصہ قبرستان میں جا کر پرانی قبر کے پاس پھینکنا ہے۔ اسی طرح آپ بھائیوں نے 7 دن یہ عمل کرنا ہے اور گھر واپس آ جانا ہے، پیچھے مڑ کے ہرگز نہیں دیکھنا۔ آپ بھائیوں نے لاٹری پہلے ہی خرید لینی ہے، پہلے دن عمل کریں، دوسرے دن عمل کریں، تیسرے دن آپ بھائی لاٹری خرید لیں، اور ساتھ میں آپ بھائیوں نے اپنا یقین پختہ رکھنا ہے کہ میں یہ عمل لاٹری کے لیے کر رہا ہوں۔ آپ بھائیوں نے یہ عمل 7 دن مسلسل کرنا ہے۔ عمل مکمل ہوتے ہی آپ کو 100% کامیابی ہوگی۔ عمل کے لیے اجازت ضروری ہے۔ عمل تنہائی میں کریں اور رات 12 بجے کریں۔ مزید مسئلے اور پریشانی کے لیے بھی رابطہ کریں۔ ہمارے عمل کرنے کے لیے مذہب کی کوئی قید نہیں، کسی بھی مذہب کے لوگ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ الحاج مولانا فخر کاظمی، کانٹیکٹ نمبر 009230458200091 اینڈ 009234843081 82۔